तो हमने उस फतवे में मुतालबा किया कि 295C के तहत उस पर FIR दर्ज की जाए और उसको सजाए मौत दी जाए। मजहबी स्कॉलर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा को हिरासत में ले लिया गया है। कि वो हकीकत जिसे आज तुम अंधेरों में भी कहने से डरते हो, एक दिन के उजालों में कही जाएगी। हाँ, इंशाअल्लाह। और वो ईमान जो तुमने घर की खलवतों में हासिल किया, एक दिन सरेआम निदा दी जाएगी। आज देख ले, हर जगह इंजीनियर हो रही है। किसी और की तरफ निस्बत करने से इंसान तौहीन रिसालत का मुर्तकिब नहीं हो जाता। 295C उस पर नहीं लगता। तो इसलिए हम इन मुतशद्दिद मौलवियों से कहते हैं कि आपको भी इंजीनियर के खिलाफ जब अपनी दुश्मनी निकालनी है तो किसी जायज तरीके से निकालो, 295C का सहारा मत लो। तो ये बिल्कुल नहीं बनता इस मौके पे 295C। और जो मौलवी इस पे खुश हो रहे हैं ना कि नहीं 295C पे हम उसको लटकवाएंगे, भाई फिर आप भी जब किसी का कलमा कुफर नकल करेंगे ना, जिन लोगों ने जाके FIR कटाई, उन्होंने क्या कहा कि इंजीनियर ने नबी के बारे में ये अल्फाज कहे हैं, तो उन्होंने भी तो नकल किए ना, तो फिर उन पे भी 295C लगाओ कि ये इंजीनियर के बारे में कह रहे हैं, इन्होंने ऐसा क्या। फिर मैं अगर ये बात नकल कर रहा हूं तो मुझ पे भी लगाओ। कुछ मुतशद्दिद मौलवियों की अपनी ठरक है, जो उन्होंने दुश्मनी निकालनी है तो उसके लिए 295C जैसे मुकद्दस कानून का सहारा ले रहे हैं। वो ये 295C की तौहीन है, मैं समझता हूं इस कानून की तौहीन है ये। जब चाहो मुंह उठा के जिसको चाहो गुस्ताखे रसूल करार दे दो। मैं नहीं समझता कोई मुसलमान ऐसा कर सकता, मैं कभी भी ऐसा अज्यूम नहीं कर सकता। लिहाजा शायद वो एक क्रॉस वर्ड फार्मूला बताना चाह रहा है कि वो जो इस तरह सोचता है, शरीयत ने उनके साथ भी शादी की इजाजत दी है, यानी बावजूद इसके कि डिफरेंसेस हैं मगर एक राइट वे ऑफ कम्युनिकेशन, अंडरस्टैंडिंग एंड रिलेशन है। इसको इस तरह से देखा जाना चाहिए और मजीद भी अगर समझने की जरूरत है तो फिर उसी स्कॉलर से जवाब देना चाहिए। अगर मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब के ऊपर हजारों पर्चे गुस्ताखी के नाम से हो सकते हैं और वो गिरफ्तार नहीं होते, सलाखों के पीछे नहीं जाते, अगर मुफ्ती तारिक मसूद साहब के पीछे पर्चे हो सकते हैं और वो गिरफ्तार नहीं होते, सलाखों के पीछे नहीं जाते, और इस तरह ही ABC XYZ सारे प्यारे लोग, तो फिर मोहम्मद अली मिर्जा को सलाखों के पीछे डालना किस तरह का इंसाफ हो सकता है? और अगर मोहम्मद अली मिर्जा को सलाखों के पीछे डालना इंसाफ है तो फिर ये कानून सबके लिए बराबर होना चाहिए। यानी इसका मतलब ये है कि एक तो आप ब्लास्फेमी करें और आपके पीछे कोई सपोर्ट ना हो, या बहुत सारे लोग अगर मिलकर तय कर लें कि आप ब्लास्फेमी कर रहे हैं जबकि आप ना भी कर रहे हो तो आप ब्लास्फेमी कर रहे हैं। और फिर दूसरा सवाल जो सबसे अहम सवाल है, जो इंपॉर्टेंट तरीन सवाल है, क्या ये सारा कुछ जो कुछ भी मिर्जा मोहम्मद अली साहब के हवाले से जो एग्रेशन है, क्या ये नहीं बता रही है कि आपके पास इल्मी दलाइल, आपके पास फैक्ट्स कम पड़ गए हैं और आप एक इंसान को अपनी मेजॉरिटी, अपनी पावर, अपनी स्ट्रेंथ के पीछे दबाने की कोशिश कर रहे हैं? ये तो आप उसको फेवर दे रहे हैं और मैं समझता हूं कि आप उसकी इमेज को इनलार्ज कर रहे हैं। इंजीनियर मिर्ज़ा का आप काम देखें, एक आदमी उसने अपनी पूरी ज़िंदगी इस्लाम को, मुसलमानों को दे दी। उनके आप सारे लेक्चर सुने, वो एक आशिक रसूल हैं। वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितनी इज़्ज़त करते हैं, उनका कितनी मोहब्बत है, कितनी रिस्पेक्ट करते हैं। वो उनकी हज़ारों घंटों की वीडियोज़ हैं। ऐसे आदमी को आप कह रहे हैं सिर्फ अपनी दुकान चलाने के लिए, सिर्फ इसलिए क्योंकि वो आपको एक्सपोज कर रहे हैं, आपकी दुकानें जो हैं वो बंद हो रही हैं उनकी वजह से, ऐसे आदमी को आप उठा के जेल डाल देते हैं कि ये तौहीन करता है। मैं यानी हल्फिया ये बात कह सकता हूँ कि इंजीनियर मिर्ज़ा साहब हाफिज़हुल्लाह बिरादर अजीज़ वो गुस्ताख़ रसूल नहीं है। वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी का सोच भी नहीं सकता। वो मुहिब्ब अहलुल बैत है, वो शख्स है कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जान दे देगा। लेकिन सवाल ये है कि किसी भी एकेडमिक नौकरी का काम करते हुए अगर मैं ये बता रहा हूँ कि फ़लाँ शख्स की राय फ़लाँ के बारे में ये है, तो क्या मेरी भी वो राय हो जाएगी? चलें बिलफर्ज इसको मान भी लिया, मैंने वो अल्फाज जो है अपनी ज़बान से अदा किए हैं, तो इसी उसूल के ऊपर, इसी प्रिंसिपल के ऊपर FIR जिस शख्स ने करवाई है, जिस शख्स ने रिपोर्ट करवाई है, उस रिपोर्ट में वो सारी की सारी बात उस रिपोर्ट के अंदर भी कोट की गई है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने फ़लाँ के बारे में ये अल्फाज कहे हैं। तो अगर तो कोट करना जुर्म है, अगर किसी को ये मेंशन करना जुर्म है, ये अल्फाज का मुंह से अदा होना जुर्म है, तो फिर वो रिपोर्ट दायर करने वाला भी मुजरिम है। फिर वो FIR दर्ज करने वाला शख्स जिसने तहरीरी तफसील के साथ वो तमाम अल्फाज सरहद के साथ लिख दिए, तो इस उसूल के ऊपर वो शख्स पे मुजरिम है, उसको भी कटहरे में लाया जाए। यकीनन आप इस दलील को नहीं मानेंगे और किसी को मानना भी नहीं चाहिए, एक भोंडी, एक बेसलेस और एक बचगाना बात है। लेकिन इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की इसी बात को बहाना बना के उनको पसे ज़िंदान धकेला जा रहा है। एक ऐसा शख्स जिसकी पूरी ज़िंदगी का मोटो ये है कि मेरे नबी से है ही कोई नहीं, उस पर यह इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि खुदा न खास्ता उसने नबी करीम की शान में तौहीन कर दी है। ये किस किस्म का माशरा हम तश्कील देने के लिए जा रहे हैं? इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के बारे में सोशल मीडिया पर कई लोग पूरे यकीन से कहते हैं कि उन पर इल्ज़ाम दुरुस्त है, मगर जय्यद उलमा इस पर खामोश है। इसका मतलब है कि इल्ज़ाम अभी इल्ज़ाम ही है और उसमें शख्सी इख्तलाफात की बदगुमानी भी हो सकती है। मुझे फ़िक़ही मुबाहिस का मुकम्मल इल्म नहीं, हाँ उनकी मुबादियात से कुछ आशनाई है।
اس لیے میں تصور بھی نہیں کر سکتا کہ کوئی مسلمان گستاخی کی جرت بھی کر سکتا ہے۔ دوسرے یہ کہ محمد علی مرزا سے سیاسی اختلاف اپنی جگہ، لیکن میں ان سے 2 بار ملاقات کا گواہ ہوں کہ وہ ایک راسخ العقیدہ مسلمان ہیں۔ ہاں جناب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر آئے تو مؤدب ہو جاتے ہیں، نماز کا وقت آئے تو فوراً نماز پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ میرے حلقہ احباب میں جانے پہچانے آدمی ہیں، ان کی غیر حاضری میں بھی آج تک ان کے بارے میں خیر کے کلمات ہی سنے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ بھی ذہن میں رہے کہ انہوں نے کوئی جائیدادیں بنائی ہیں، نہ ان کے حاشیہ خیال میں اس طرح کی کوئی بات آتی ہے۔ ان کی زندگی اتنی سادہ ہے کہ بعض اوقات حیرت ہوتی ہے کہ اتنی کم عمری میں دولت سے اتنی بے نیازی کیسے ممکن ہے۔ یہ وہی شخص کر سکتا ہے جس کے دل و دماغ میں اس دنیا کو آخرت کی کھیتی کے سوا کوئی حیثیت حاصل نہیں ہوتی۔ اس فقیر نے کئی علماء کرام کو گاڑیوں، آسائشوں اور عہدوں کے لیے بےتاب دیکھا ہے، لیکن محمد علی مرزا کے بارے میں ایسا کبھی سنا بھی نہیں۔ انٹرنیٹ کے اوپر جشن کا سما تھا کچھ جگہوں میں، اور کچھ جگہوں پہ افسوس کیا جا رہا تھا کہ ایک فارورڈ تھنکنگ پروگریسو آدمی کو اس طرح پروٹیکشن کے لیے اریسٹ کیا جا رہا ہے۔ جو لوگ سیلیبریٹ کر رہے تھے ان کو تکلیف انجینئر محمد علی مرزا کے کلمات سے اتنا نہیں تھا جتنے ان کے 6-7 سال کے کام سے تھا۔ یہ ایک انفارچونیٹ ریالٹی ہے کہ میرے اور آپ کے دماغ پہ حاوی ہونے کا اتنا بڑا کمپٹیشن ہے انٹرنیٹ پہ، ریلیجس افیئر میں، کہ باقاعدہ بات قتل عام پہ آ سکتی ہے۔ انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے اوپر 5 جان لیوا حملہ ہو چکے ہیں کیونکہ لوگوں کو لگ رہا تھا کہ شاید وہ یوتھ کا مائنڈ زیادہ کیپچر کر رہے ہیں۔ یہ چیز ہم صرف ریلیجس افیئر میں نہیں دیکھ رہے ہیں، زندگی کے ہر فیسٹ میں دیکھتے ہیں۔ ڈکی اور رجب آپس میں لڑتے ہیں زیادہ فالوورز کے لیے، زیادہ ایکسٹریم کنٹینٹ بناتے ہیں تاکہ وہ مانیٹائز زیادہ کر سکیں۔ تو کس کو تکلیف ہے انجینئر محمد علی مرزا سے؟ نہ وہ بندہ چندہ بک چلاتا ہے، نہ وہ آپ سے چیریٹی لیتا ہے، بلکہ اگر آپ اس کی اکیڈمی جائیں تو وہاں کے لیکچر کے لیے تو آپ کو سموسا چائے کھلا کے وہ بیچتا ہے۔ تکلیف یہ ہو رہی تھی کہ وہ لوگوں کو ایک نظریہ اسلام کا پیش کرتا جہاں پہ سیلف لرننگ کا ایسپیکٹ بہت بڑا تھا کہ آپ ریفرنسز چیک کریں چیزوں کے، آپ جو حدیث کی کتابیں ہیں ان کو پڑھنے کی کوشش کریں، قرآن کو ترجمے سے پڑھنے کی کوشش کریں۔ ان لوگوں نے آوازیں مکے اور مدینے کی لگائی ہیں، سواریاں مکے اور مدینے کے نام کے اوپر سوار کی ہیں، لیکن پھینکی ہیں اجمیر میں، بغداد میں، دیوبند میں، بریلی میں۔ ان لوگوں نے اپنے نبی کے ساتھ غداری کی ہے۔ تمہاری آخرت کے پیچھے بھی پڑے ہیں، بزرگوں کی تو آخرت انہوں نے برباد کر دی، ان کو تو ہم قبروں سے نکال کے سمجھا نہیں سکتے، لیکن اپنی آنے والی نسلوں کو بچا سکتے ہیں ان کے شر سے۔ ہاں بالکل۔ اور دیکھیں آج اللہ تعالیٰ نے اس پلیٹ فارم کی برکت سے حق کو کس قدر بلند کیا ہے کہ 2009-10 کے اندر جب ہم نے یہ کام شروع کیا تو ہماری ویڈیوز کے نیچے 99% کامنٹس نیگیٹو ہوتے تھے کہ اوے پہ گیا جائے ساڑھے بابیانوں پہ گیا جائے۔ آج بزرگوں کی میمز بن رہی ہیں۔ ہاں تو ہم اس وقت بھی اپنے ساتھیوں سے کہتے تھے کہ وہ حقیقت جسے آج تم اندھیروں میں بھی کہنے سے ڈرتے ہو، ایک دن کے اجالوں میں کہی جائے گی۔ ہاں انشاءاللہ۔ اور وہ ایمان جو تم نے گھر کی خلوتوں میں حاصل کیا، ایک دن سرعام ندا دی جائے گی۔ آج دیکھ لیں ہر جگہ انجینئر ہو رہی ہے، اور دنیا کا کوئی مولوی نہیں، کوئی موٹیویشنل سپیکر نہیں، کوئی دینی پلیٹ فارم نہیں جو میرے بغیر بات کرے۔ بیٹھے ہوئے آپس میں باتیں کر رہے ہوتے ہیں، میری ساتھ تصویر لگا کے ویسے ہی ذکر شروع کر دیتے ہیں ویوز لینے کے لیے۔ اللہ کا شکر ہے، لگاتے رہیں، بالکل ہمیں کوئی اس پہ اعتراض نہیں، ضرور لگائیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے پاس تو چندوں کے حرام کا پیسہ نہیں ہے، نہ ہم نے کوئی چندہ بک بنائی ہے، ہم اپنی جیب سے لوگوں کو کھلاتے ہیں۔ ہم نے کوئی مسجد نہیں بنائی، نمازیں تم سب کے پیچھے پڑھتے ہیں، کوئی مدرسہ نہیں بنایا، تو ہمارے پاس پبلسٹی کے لیے پیسے نہیں تھے، تمہارے بزرگوں نے یہ ساری پبلسٹی کی ہے۔ اللہ کا شکر ہے تمہارے علماء نے کہ جگہ جگہ جمعے پڑھائے ہیں اور لوگوں میں اویئرنیس پیدا کی ہے کہ وہ جو انجینئر کا فتنہ ہے اس سے آپ نے بچ کے رہنا ہے۔ ہاں فاربیڈن فروٹس آر آلویز سویٹ، منع کیے گئے پھل ہمیشہ میٹھے ہوتے ہیں۔ جتنا انہوں نے منع کیا، لوگوں نے کہا کہ جی دیکھیں آپ مجھے ریئل ٹائم، یہاں الحمدللہ سینکڑوں لوگ بیٹھے ہیں، ریئل ٹائم بتائیں کتنے لوگ ہیں آپ میں سے جنہیں میرا تعارف انیشلی نیگیٹو ہوا تھا کہ جی یہ بڑا گمراہ بندہ آیا جی اے دیکھ لو جی۔ ہاں تو اللہ کا شکر ہے، سچائی کی یہ طاقت ہے کہ ان کے فرقوں کے لوگ اپنی جماعتوں اور بزرگوں کے ساتھ گھیر گار کے لے کے جاتے ہیں، لوگ پھر بھی اٹیچ نہیں ہوتے۔ اور ہمارے اس پلیٹ فارم جو ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکت سے نبی الاسلام کی لیگیسی کو لے کے چل رہا ہے، اس کا تعارف نیگیٹو کروایا جاتا ہے۔ جو بھی سنتا ہے وہ اپنے صدیوں کے بابوں کو چھوڑ دیتا ہے۔ وہ ایک مولوی کی ویڈیو نہیں ہے آپ نے دیکھی ہے کہ پیروں کے بچے اپنے پیروں کے خلاف کھڑے ہو گئے ہیں گدیوں پہ کہ یہ فراڈ کر رہے ہو، دیکھو جی کڈا بڑا بابا ہے جیل میں، باباؤں کے بابا۔ ہاں دیکھو سب سے بڑا بابا تو ہوا کہ بابوں کے ماننے والوں کو بھی اور ان کے بابوں کو بھی فیل کر دیا اللہ کے فضل سے۔ یہ ہمارا کوئی کمال نہیں ہے، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے خدمت لیتا ہے
ہم خود اپنی آخرت کی فکر میں. یہ سب کچھ ہم نے سب سے پہلے اپنی آخرت کے لیے کیا کہ ہمیں پتہ چلا ہے تو نبی علیہ السلام کے حضور ہم قیامت کے دن یہ کہہ سکیں یا رسول اللہ جو سچائی ہمیں پتہ چلی تھی ہم پھر چین سے نہیں بیٹھے. ہاں اللہ کے فضل سے دنیا انشاءاللہ تعالی اس دعوت حق کو یاد رکھے گی انشاءاللہ اس حوالے سے کہ ایک بندے کو یہ بات پتہ چلی ہے اس نے پھر لحاظ کسی کا نہیں کیا اللہ کے فضل سے. اور دیکھیں سچائی میں اتنی طاقت ہے کہ ایک بندہ ایک چھوٹے سے پلیٹ فارم سے آواز بلند کرے اور کس طرح وہ سپر سیڈ کر جائے گی اللہ کے فضل سے. آج ہر طرف الحمدللہ یہ ندا ہے کہ میرے نبی سا ہے کوئی نہیں تیرے بابے تے شاہی کوئی نہیں. صلو علی محمد وآل محمد اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد واصحاب محمد وازواج محمد وامت محمد اجمعین الی یوم الدین آمین.